तेरा वा वफा तेरी वफा ले गई भर चमका Chandaa, re chup de, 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 chup de
Yeah.
Yeah, I'm
ਚੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਰ ਲਾਂਦਾ ਮਾਮਲੇ ਅੱਬਾਸ ਤੁਰਾਂਦਾ ਚੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਰ ਲਾਂਦਾ ਕਿਵੇਂ
I'm gonna go get some.
يا الله بحق علي عليه السلام يا فاطر السماوات بحق فاطمة الزهراء صلوات الله عليه يا موسم بالحسن يا كريم الإحسان بحق حسين عليه السلام وبحق قصة المعصومين من ذرية الحسين عليه السلام پروردگار بسرتا محمد و آل محمد چاہتا معصومین ائمہ تعلیم شدائے کربلا مسافرہ نشان بسرکا مالک نوحانی عزاداری مجلس ادا اپنی بارگاہ قبول فرما تمام حاضرین ادا اجر عظیم عطا فرما خصوصی طور پر مالک آج بانیان دی توفیق اضافہ فرما بھائی امتیاز میں اپنے بہن بھائیاں دے نال احباب دے آباد و شاد فرما مالک دی رزق کی برکت عطا فرما مالک دی توفیقات اضافہ فرما صحت تندرستی عطا فرما مالک آج دی عزاداری جتنے لوگوں نے شرکت کی مالک انہوں نے دلی شرعی آزاد مالک حج و زیارات کی خواہش رکھنے والے مالک توفیق اضافہ فرما محمد و آل محمد کا ذکر نصیب فرما مالک خلوص دے نال عزاداری امام مظلوم کربلا شریف ہونے توفیق جڑے بیمار ہیں بیمار کربلا دا صدقہ مالک انہوں نے صحت تندرستی عطا فرما جڑے بے اولاد ہیں محمد والے محمد ذکر کا صدقہ مالک خلوص دے نال محمد والے محمد ذکر تمام دعاؤں کی دعائیں ولی الاثر بادشاہ حجے پہ دوران میرے مالک مختار ظہور تاجی فرما مالک وارث سے ہوندے اسی بے وارث ہیں مالک امام زمانہ ولی الاثر بادشاہ ظہور فرما دعا ظہور تاجی نے امام زمانہ علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل ولی کل حجت ابن الحسن علیہ السلام صلوات کا علیہ و علی آبائی فی حادثات کل صاحب من صاحب اللہ علیہ والنہار بلیان محافظا مقائدا مناصرا مدلینا مینا حتات تسکناو ارضا کا طومت وطیعو فی حوات قبیدا یا رب محمد امال محمد صلی علی محمد امال محمد واجل فرجا آمال محمد حب علی رحمت اللہ حب علی لعنت اللہ ارے بیت تمام دشمنہ تیلا ہے ارائے کربلا دے تمام قاتمہ تیلا ہے پھر کہ